إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ کہف کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، مال اور اولاد یہ تو بس دنیاوی زندگی کی زینت اور رونق ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، اور آپ کے رب کے پاس باقی رہنے والی نیکیاں بہت بہتر ہیں ثواب کے اعتبار سے بھی، اور بہتر توقع اور امید کے اعتبار سے بھی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو جو دنیاوی زندگی میں مال و دولت ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، آل و اولاد ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، دنیاوی مال و منال ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، انہیں یہ پیغام دیا ہے کہ مال، دولت، دنیاوی مال و منال ایمان اور عمل صالح کے مقابلے میں کوئی اس کی اہمیت نہیں، کوئی اس کی حیثیت نہیں. اصل چیز جس پر توجہ ہونی چاہیے زندگی میں، جس کے لیے محنت ہونی چاہیے زندگی میں، جس کی جستجو ہونی چاہیے زندگی میں، اور جس کے لیے تن من دھن کی قربانی دینی چاہیے زندگی میں، وہ ہے ایمان اور عمل صالح. اور اسی کو الباقیات الصالحات سے تعبیر کیا گیا کہ باقی رہنے والی نیکیاں تمہارے رب کے پاس ثواب کے اعتبار سے بھی، اور مستقبل کی بہتر توقع اور مستقبل کی امید کے اعتبار سے بھی بہت بہتر ہیں. حضرات، یہ ماہ رمضان ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. پہلا عشرہ الحمدللہ گزر چکا، دوسرے عشرے سے ہم گزر رہے ہیں. ماہ رمضان ہم سب کو پیغام عمل دینے کے لیے آتا ہے، عمل کا جذبہ ہمارے دلوں میں جگانے کے لیے آتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس مہینے میں بے شمار عبادتیں اکٹھی ہو گئی ہیں، بے شمار عبادتیں جمع کر دی گئی ہیں، بے شمار اعمال صالحہ، بے شمار نیکیاں اس مہینے میں ایک بندہ مومن کرتا ہے، اس لیے کہ اس کے رب کی جانب سے حکم ہے. نماز تو پڑھتا ہی ہے، وہ روزے رکھتا ہے، وہ تہجد کا اہتمام کرتا ہے، وہ صدقہ و خیرات کرتا ہے، وہ تلاوت قرآن مجید کا اہتمام کرتا ہے، وہ دعائیں مانگتا ہے، وہ رب العالمین سے مناجات کرتا ہے، وہ ذکر و اذکار کرتا ہے، وہ آخری عشرہ جاگتا ہے، وہ اعتکاف کی عبادت کرتا ہے، وہ شب قدر کی جستجو کرتا ہے، غریبوں کے ساتھ ہمدردی کرتا ہے، اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے، نفلی صدقات دیتا ہے،
الغرض اس ماہ مبارک میں بہت سارے اعمال صالحہ، بہت ساری نیکیاں جمع کر دی گئی ہیں، اکٹھی کر دی گئی ہیں، اس لیے کہ یہ پیغام عمل دینے والا مہینہ ہے. ہم سب کو، آپ سب کو اور سارے ہی اہل ایمان کے اندر جو جذبہ عمل ہوتا ہے، اس جذبہ عمل کو جلا بخشنے کے لیے مہینہ آتا ہے. حضرات، ہر مومن کی زندگی میں عمل صالح کی بڑی اہمیت ہے. عمل صالح کے بغیر زندگی کا تصور ہی نہیں. عمل صالح کے بغیر زندگی بے معنی ہے. عمل صالح کے بغیر زندگی زندگی نہیں. قرآن مجید کی 50 سے زائد آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ایمان کے ساتھ عمل صالح کا ذکر کیا. 50 سے زائد آیتوں میں سب سے پہلی آیت سورہ بقرہ کی، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار. اے پیغمبر، جو ایمان لاتے ہیں، عمل صالح کرتے ہیں، انہیں ایسی جنتوں کی بشارت سنا دیجئے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. اور آخری آیت اس سلسلے کی سورۃ العصر، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. خسارے سے بچے رہنے والے، نقصان سے بچے رہنے والے، گھاٹے سے بچے رہنے والے انسان کون ہیں؟ ہر قسم کے خسارے اور گھاٹے سے بچنے والے انسان وہ ہیں جن کی زندگی میں ایمان ہے اور ایمان کے ساتھ عمل صالح ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اس طرح قرآن مجید کی 50 سے زائد آیتیں ہیں جہاں اللہ رب العزت نے ایمان کے ساتھ عمل صالح کا تذکرہ فرمایا ہے. دنیا اور آخرت کی سعادتیں عمل صالح میں مضمر ہیں. دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عمل صالح میں مضمر ہیں. دنیا اور آخرت کی کامرانیاں عمل صالح میں مضمر ہیں. دنیا اور آخرت کی سعادتیں عمل صالح میں مضمر ہیں. دنیا ہو کیا آخرت، ہماری دنیا بھی عمل صالح سے دنیا ہے اور ہماری آخرت بھی عمل صالح سے آخرت ہے. اللہ نے کہا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. کہا کہ جو کوئی نیک عمل اس زندگی میں کرے گا، چاہے وہ مرد ہو کہ عورت، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. عمل صالح کرنے والے بندوں سے اللہ کا وعدہ ہے، ہم ایسے ہر بندے اور ایسی ہر بندی کو اچھی زندگی اس دنیا میں نصیب کریں گے. اچھی زندگی، مسرتوں والی زندگی، اطمینان والی زندگی، چین والی زندگی، سکون والی زندگی، راحت والی زندگی، اچھی زندگی، نیک نامی والی زندگی، عزت والی زندگی. جو مرد جو عورت عمل صالح کریں گے ان سے اللہ کا وعدہ ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، انہیں اچھی زندگی ہم اس دنیا میں دیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور آخرت میں ان کے حسن عمل کا حسن اجر اور حسن ثواب اور اچھا سے اچھا بدلہ تو ہم دیں گے ہی. حضرات، اللہ رب العالمین کا تقرب، اللہ رب العالمین کی قربت، اللہ رب العالمین کی محبت، یہ بندگی کی معراج ہے. یہ اللہ کی جانب سے ملنے والے بڑے انعامات ہیں جو بندے کو ملا کرتے ہیں، لیکن یہ انعامات یہ عمل صالح ہی سے ملا کرتے ہیں. بندہ اللہ سے قریب ہوتا ہے عمل کے ذریعے، بندہ اللہ کی محبت کا حقدار بنتا ہے عمل کے ذریعے سے. بے عملی اور بد عملی بندے کو رب سے دور کر دیتی ہے. اسی لیے حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشيء احب الی مما افترضته علیه ولا يزال عبدی يتقرب الی بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. اللہ نے کہا، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. جو میرے کسی محبوب اور پیارے بندے سے دشمنی کرے میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. اور کہا، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ. بندے نے فرائض کی پابندی سے بڑھ کر،
فرض اعمال سے بڑھ کر کسی اور چیز سے میرا تقرب حاصل نہیں کیا ہے. یعنی فرض عبادتیں, واجب اعمال, فرض اعمال ہمیں اللہ سے سب سے زیادہ قریب کرتے ہیں. فرض نمازیں, فرض روزے, فرض زکوٰۃ, فرض حج, یہ جو فرائض اور واجبات ہیں, فرائض اور واجبات ہمیں سب سے زیادہ رب العالمین سے قریب کرتے ہیں. اور فرائض اور واجبات کے ساتھ ساتھ اور ہر عبادت میں جو نوافل ہیں, سنن و نوافل کا بھی اہتمام اگر ہو تو اللہ کے تقرب کے ساتھ ساتھ ہم اللہ کی محبت کے حقدار بنتے ہیں, اللہ ہم سے محبت کرنے لگتا ہے. چنانچہ فرمایا وَلَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلْ حَتَّى أُحِبَّهُ, اور بندہ نفل عبادتوں کے ذریعے مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے, ہوتا رہتا ہے, یہاں تک کہ وہ میرا محبوب بندہ بن جاتا ہے. اور جب وہ میری محبت کا حقدار بن جاتا ہے, میں اس کا وہ کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, اس کی وہ آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اس کا وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, اس کا وہ پیر قدم بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. کیا مطلب؟ اللہ کی جانب سے اس کی حفاظت ہونے لگتی ہے, وہ اپنے کان سے کوئی غلط بات کبھی نہیں سنے گا, وہ اپنی آنکھوں سے کوئی غلط منظر کبھی نہیں دیکھے گا, وہ اپنے ہاتھوں سے کسی پر ظلم نہیں کرے گا, اس کے قدم کسی غلط منزل کی طرف نہیں بڑھیں گے. اس طرح محترم بھائیوں, عمل صالح, نیک اعمال ہمیں اللہ کا محبوب بندہ بناتے ہیں, اللہ کا مقرب بندہ بناتے ہیں. اور جسے اللہ کا تقرب حاصل ہو جائے, اس سے بڑی سعادت مندی اور خوش نصیبی کیا ہے؟ حضرات, عمل صالح کی توفیق اگر کسی کو اللہ تبارک و تعالی جس سے محبت کرتا ہے, اللہ رب العزت کی توفیق جس کے شامل حال ہوتی ہے, اس کی علامت یہ ہوتی ہے اس کا دل عمل صالح میں لگتا ہے. توفیق الہی شامل حال ہونے کی علامت, توفیق الہی شامل حال ہونے کا ثبوت یہ ہے, ایسے بندے کو عمل کی توفیق ملتی ہے, عمل کا جذبہ اس کے اندر ابھرتا ہے, عمل کی سمت اس کے قدم کامیابی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. اگر واقعی ایک شخص عمل صالح کے سلسلے میں اپنی زندگی میں آسانیاں محسوس کرتا ہے, عمل آسانی سے ہو رہا ہے, جذبہ پیدا ہو رہا ہے, نیکیاں ہو رہی ہیں, تو سمجھ جاؤ کہ اللہ نے اس بندے کے ساتھ خیر چاہا ہے. اور پیارے نبی ایک حدیث میں فرماتے ہیں, اذا اراد اللہ بعبد خيرا استعمله, کہ جب اللہ اپنے کسی بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ اس بندے کو استعمال کر لیتا ہے. صحابہ نے پوچھا, اے اللہ کے نبی, کیا مطلب ہے کہ اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے استعمال کر لیتا ہے, کیا مطلب ہے اس کا؟ آپ نے کہا, یوفقه لعمل صالح قبل موته, یوفقه لعمل صالح قبل موتی. آپ نے کہا, استعمال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ موت سے پہلے اس بندے کو نیک عمل کی توفیق دے دیتا ہے, موت سے پہلے اللہ اس بندے کو کسی بڑی نیکی کی توفیق دے دیتا ہے, وہ بڑی نیکی کرتا ہے اس کے بعد موت آتی ہے, بڑا عمل صالح کرتا ہے اس کے بعد موت آتی ہے. الغرض, اس کی زندگی کا سب سے بہترین مرحلہ موت سے پہلے کا ہوتا ہے. گزری ہوئی ساری زندگی کے مقابلے میں جس دن اس کی وفات ہوئی, وہ ہفتہ, وہ مہینہ, وہ سال اس کی زندگی کا سب سے بہترین ہفتہ یا بہترین مہینہ یا بہترین سال بن جاتا ہے. تو یہ عمل کی توفیق ملنا, یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے بندے کا بھلا چاہنے کی دلیل ہے, ثبوت ہے کہ اللہ نے فلاں بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کیا ہے. حضرات, نیک عمل, عمل صالح ہم سب کو, آپ سب کو جہاں اللہ رب العالمین کی محبت کا حقدار بناتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ عمل صالح ہم گرچہ اللہ کے لیے کرتے ہیں, لیکن اللہ رب العزت اس عمل صالح کا دنیا میں ایک انعام یہ بھی دیتا ہے کہ اس کی مخلوق کی محبت بھی حاصل ہوتی ہے نیک عمل کرنے والے کو, اس کی مخلوق کے دلوں میں اس کا مقام اور مرتبہ اللہ بٹھا دیتا ہے, اس کی مخلوق بھی اس کی عزت کرتی ہے, اس کی مخلوق بھی اس کا احترام کرتی ہے. چنانچہ اللہ نے فرمایا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات
سيجعل لهم الرحمن ودا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. يقينا جلوك إيمان لائن نيك عمل کریں سيجعل لهم الرحمن ودا. اللہ رب العزت لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دے گا. سچے انسان سے اچھے انسان سے ہر کوئی محبت کرتا ہے, اور یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے, دلیل ہوتی ہے کہ اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے. اس لیے کہ اللہ کا قانون یہ, جس بندے سے اس کو محبت ہو جاتی ہے وہ جبریل امین سے کہتا ہے, جبریل فلاں بندے سے مجھے محبت ہے, تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل امین اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں, پھر آسمان میں ندا دی جاتی ہے کہ اے آسمان کے فرشتو فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہے, تم سب اس سے محبت کرو. آسمان کے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں, پھر زمین میں ندا دی جاتی ہے اے اہل زمین فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہے, تم سب اس سے محبت کرو. تو اہل زمین بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں, اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ زمین و آسمان کا محترم اور مقبول بندہ بن جاتا ہے. تو اس طرح عمل صالح کی برکتیں یہ ہیں کہ جہاں ہم خالق کے محبوب بندے بنتے ہیں, وہیں بندوں اور انسانوں کے نزدیک بھی ایک محبوب انسان ہم بنتے ہیں. حضرات جنت کی طرف دوڑ, جنت کی طرف دوڑ, اور جنت کی طرف مسابقت جو اس دنیا میں ہو رہی ہے, اس دوڑ میں ہمیں آگے کرنے والا بھی عمل ہے اور اس دوڑ میں ہمیں پیچھے رکھنے والا بھی عمل ہے. عمل کریں گے, جذبہ عمل رہے گا تو ہم جنت کی طرف اس دوڑ میں بہت آگے جائیں گے, بہت آگے جائیں گے. سستی کریں گے, کاہلی کریں گے, بے عمل بنیں گے, بد عمل ہو جائیں گے, تو پھر جنت کی طرف اس دوڑ میں ہم پیچھے رہ جائیں گے. بھلے سے دنیاوی اعتبار سے ہم کتنے صاحب مال و منال کیوں نہ ہو, صاحب اثر و رسوخ کیوں نہ ہو, کتنے بڑے باپ کے بیٹے کیوں نہ ہو, کتنے عظیم خاندان کے فرزند کیوں نہ ہو, کتنے بڑے منصبدار عہدیدار کیوں نہ ہو, اگر عمل نہیں ہے, اگر عمل نہیں ہے جنت کی طرف اس دوڑ میں ہم بہت پیچھے ہو جائیں گے. پیارے نبی نے فرمایا من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه, من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. کہا جنت کی طرف دوڑ میں جس شخص کو اس کا عمل پیچھے کر دے, اس کا خاندان اور اس کا حسب و نسب اسے کبھی آگے نہیں بڑھا سکتا. یا فاطمہ انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر سے مخاطب ہو کے فرمایا تھا بیٹی فاطمہ عمل کر لے, عمل کر لے, خود کو نار جہنم سے بچا لے, میں تیرا باپ ہوں, نبی ہوں, پر یاد رکھ اگر تیرے پاس عمل نہ ہو تو یہ نسبت میرا یہ رشتہ تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہے. کہ من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. تو جنت کی طرف اس دوڑ میں ایک غریب سے غریب مسلمان بھی, ایک لاچار مسلمان بھی امیر سے امیر اور صاحب اثر و رسوخ کو بہت پیچھے چھوڑ سکتا ہے اپنے عمل کی وجہ سے اور اپنے تقوی کی وجہ سے. حضرات عمل صالح, عمل صالح یہ اتنا وفادار ساتھی ہے, یہ اتنا وفادار ساتھی ہے میرا اور آپ کا. اللہ اکبر, یہ ہمارے ساتھ اس وقت وفاداری کرتا ہے, یہ ہمارے ساتھ اس وقت وفاداری کرتا ہے جب دنیا میں کوئی ہمارے ساتھ وفاداری اس لمحے کرنے والا نہیں. بیوی بچے دوست و احباب جائیداد تجارت اور کاروبار سب کچھ دنیا کی حد تک ہے. ہمارا جب سفر آخرت شروع ہوگا ہمارے ساتھ نہ ہمارے بیوی بچے چلیں گے, ہمارے ساتھ نہ ہمارے دوست و احباب ہمارا ساتھ نبھائیں گے, ہمارا نہ ہماری تجارت نہ ہمارا کاروبار ہمارا ساتھ ہمارے ساتھ آئے گا. سفر آخرت جب شروع ہوگا ایک ہی ساتھی ہوگا ہمارے ساتھ, جو اس سفر آخرت میں میرے اور آپ کے ساتھ وفاداری کرتے ہوئے ہمارا ساتھ نبھائے گا وہ ہے ہمارا عمل, ہمارا عمل, ہمارا عمل. پیارے نبی نے فرمایا یتبع المیت ثلاثۃ, میت کو جب قبرستان لے جایا جاتا ہے تین چیزیں جاتی ہیں اس کے ساتھ, اہلہ و مالہ و عملہ. قبرستان تک تین چیزیں جاتی ہیں, اس کے اہل و عیال جاتے ہیں, بچے جاتے ہیں, اقارب جاتے ہیں, رشتہ دار جاتے ہیں,
اس کا مال جاتا ہے، یعنی اس کے خادم، اس کے نوکر، اس کے چاکر، اس کی گاڑیاں جاتی ہیں، اور اس کا عمل جاتا ہے۔ کہا فیرجو اسنان، اس کے اہل و عیال لوٹ جاتے ہیں، دفن کر کے اس کا مال لوٹ جاتا ہے، اب اس کے ساتھ ایک ہی چیز رہ جاتی ہے اس کا ساتھ نبھانے کے لیے سفر آخرت میں، اور وہ ہے اس کا عمل۔ فیرجو اسنان، دو چیزیں لوٹ جاتی ہیں اور بس ایک چیز ہے جو اس کا ساتھ نبھاتی ہے۔ حضرات، جو ساتھی ایسے وقت وفاداری کرے گا، جب کوئی ہمارا وفادار نہ ہوگا تو سچی محبت اس سے ہونی چاہیے، سچی وفاداری اس سے ہونی چاہیے، سچا تعلق اس سے ہونا چاہیے، گہری دوستی اس سے ہونی چاہیے۔ اپنے عمل سے دوستی کر لو، اپنے عمل کو اپنا ساتھی بنا لو۔ سوچو کہ جب قبر کی تنہائیوں اور تاریکیوں میں ہم ہوں گے، یہ ہمارا ساتھ نبھائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قبر میں یہ عمل صالح ہمارا اور آپ کا دفاع کرے گا، ہمارا اور آپ کا دفاع کرے گا۔ مصنف عبد الرزاق کی حدیث ہے، طبرانی کی حدیث ہے، مصنف ابو بکر ابن ابی شیبہ کی حدیث ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب بندہ مومن کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے، لٹا دیا جاتا ہے، اس کے اعمال صالحہ اسے چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں، نماز سرانے کھڑی ہو جاتی ہے، روزے اس کے دائیں کھڑے ہو جاتے ہیں، زکوٰۃ اس کے بائیں کھڑی ہو جاتی ہے، اس کے صدقات و خیرات، اس کے احسانات اس کے پینتی قدموں کی جانب کھڑے ہو جاتے ہیں۔ عذاب سر کی جانب سے جب آتا ہے، نماز اسے دفع کر دیتی، یہ نماز پڑھا کرتا تھا تو ادھر آ نہیں سکتا، اسے تکلیف نہیں دے سکتا۔ عذاب دائیں جانب سے آتا ہے، روزہ اسے دفع کر دیتا، یہ دنیا میں روزہ رکھا کرتا تھا۔ عذاب بائیں جانب سے آتا ہے، زکوٰۃ اسے دفع کرتی ہے، یہ بندہ دنیا میں خرچ کیا کرتا تھا۔ عذاب پیروں کی جانب سے آتا ہے، تو اعمال صالحہ، صدقہ و خیرات، احسانات اور نیکیاں اسے دفع کر دیتی ہیں کہ یہ بندہ دنیا میں صدقہ و خیرات کیا کرتا تھا۔ اور بعض روایتوں میں یہ الفاظ بھی ہیں، عذاب اس کے ہاتھوں کی جانب سے جب آئے گا تو صدقہ دفع کرے گا، کہے گا ان ہاتھوں سے یہ بندہ صدقہ کیا کرتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اعمال صالحہ کی حفاظت، اعمال صالحہ کی سیکیورٹی، جہاں کوئی محافظ نہ ہوگا، جہاں ہمارا کوئی محافظ نہ ہوگا، اللہ اکبر، وہاں یہ اعمال صالحہ ہماری حفاظت کریں گے۔ کتنا خوش نصیب ہے وہ بندہ جو دنیا سے جانے سے پہلے اپنی سیکیورٹی کا انتظام کر کے چلا جائے، اپنی حفاظت کا انتظام کر کے چلا جائے، کہیں سے بھی کوئی فراغ اور خالی جگہ نہ ہو جہاں سے عذاب داخل ہو سکے۔ نماز پڑھ لیں، زکوٰۃ دے دیں، روزے رکھ لیں، صدقہ و خیرات کر لیں، یہ اعمال ہماری عند اللہ حفاظت فرمائیں گے۔ اور قبر میں جو عمل صالح کی وفاداری ہے، اس کو لسان نبوت نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ان الفاظ میں ارشاد فرمایا کہ قبر کی تنہائیوں میں جب بندہ تنہا ہوگا، تنہا لیٹا ہوگا، اللہ اکبر، ایک حسین و جمیل نوجوان آئے گا، حسین چہرہ، حسین کپڑے، خوشبو اس سے جو ہے مہک رہی ہوگی، یہ کہے گا کون ہے تو؟ وہ کہے گا انا عملک الصالح، میں تیرا نیک عمل ہوں۔ قبر کی اس تنہائی میں اللہ تبارک و تعالی نے تیرا ساتھ نبھانے کے لیے مجھے بھیجا ہے۔ سعادت مندی ہے، خوش نصیبی ہے کہ بندہ ان فضیلتوں کا مستحق بن جائے۔ سعادت مندی ہے اور خوش نصیبی ہے کہ انسان مرنے سے پہلے اپنے ساتھی کے ساتھ وفاداری کر لے جو عمل صالح کا ساتھی ہے، اور اپنے اس ساتھی کے ساتھ اپنے رشتے اور اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر اور مستحکم سے مستحکم تر کر لے۔ حضرات، جو بے ایمان ہے، جو بے عمل ہے، نہ ایمان لاتے ہیں نہ عمل کرتے ہیں، زندگی پھر دوبارہ نہیں ملے گی۔ یہ فرصت عمل ہے، یہ فرصت عمل ہے جو زندگی ملی ہوئی ہے، اور جتنی میری اور آپ کی، ہماری اور آپ کی مقدر کی زندگی ہے،
عمل اسی میں کرنا ہے، اگر ہم نے اس میں عمل نہیں کیا بعد میں اور موقع ملنے والا نہیں، بعد میں اور چانس ملنے والا نہیں۔ قرآن مجید ان لوگوں کا حال بیان کرتا ہے جو دنیاوی زندگی کو کھیل کود میں، کھانے پینے میں گزار دیتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں۔ ان کے انجام کو ذکر کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے موت کے وقت بھی اور نار جہنم میں بھی ان کا حال کیا ہوتا ہے۔ قرآن نے کہا حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، جو بے عمل ہیں، بے ایمان ہیں، جب موت کا فرشتہ ان کے پاس پہنچتا ہے، موت کے فرشتے کو اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں، عالم غیب جب عالم شہود بن جاتا ہے، اللہ سے التجا کرنے لگتے ہیں، رب ارجعون، رب ارجعون، پروردگارا مجھے لوٹا دیجئے، مجھے لوٹا دیجئے، لعلی اعمل، یعنی دنیا میں اور تھوڑا رہنے دیجئے۔ ملک الموت کو دیکھ کر کہے گا کیوں؟ لعلی اعمل صالحا فیما ترک، تاکہ اے اللہ اپنی چھوڑی ہوئی دنیا میں نیک عمل کر آؤں۔ ایک موقع، ایک مہلت، ایک چانس، اللہ کہے گا کلا، ہرگز نہیں، یہ موقع ملنے والا نہیں۔ کیونکہ قانون الہی ہے وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، کہ اللہ کا قانون ہے جب انسان کا وقت موت آ پہنچتا ہے، وقت مقرر آ جاتا ہے، تو مہلت ملنے والی نہیں، مہلت ملنے والی نہیں، موت کے وقت تو اس کی یہ حسرتیں۔ اور آخرت میں، آخرت میں کیا ہوگا؟ جو بے ایمان اور بے عمل رہے، رب العزت سورہ فاطر میں اس کو بیان کرتے کہتا ہے وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا، وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ۔ یہ جہنم میں چیخ رہے ہوں گے، چلا رہے ہوں گے، چیخو پکار کر رہے ہوں گے، اور اللہ رب العالمین سے ایک درخواست کر رہے ہوں گے، کہیں گے ربنا اخرجنا، پروردگارا اس نارے جہنم سے ایک مرتبہ نکال دے اور ایک مرتبہ پھر سے ہمیں عمل کا موقع دے دے، نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، اب تک جو عمل کر آئے ہیں وہ چھوڑ کر ہم اچھا عمل کر آئیں گے، نیک عمل کر آئیں گے، ایک موقع دے دے۔ وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، جواب دیا جائے گا أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرُ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرُ، جواب دیا جائے گا کیا ہم نے تمہیں دنیا میں اتنی زندگی نہیں دے دی جو زندگی نصیحت حاصل کرنے کے لیے کافی تھی، جو زندگی سنبھلنے کے لیے کافی تھی، جو زندگی توبہ کرنے کے لیے کافی تھی، اتنی زندگی پا کر بھی سنبھلے نہیں، توبہ کیے نہیں۔ پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا اعذر اللہ الی امرئ اخر اجلہ حتی بلغہ ستین سنہ، اللہ کے پاس اس بندے کے لیے کوئی عذر نہیں، اللہ کے پاس اس بندے کے لیے کوئی عذر بچا نہیں جس بندے کو اللہ رب العالمین نے 60 سال کی عمر دے دی ہو، سنبھلنے کے لیے، سدھرنے کے لیے، توبہ کرنے کے لیے 60 سال کی عمر بہت ہے۔ کہا جس کو 60 سال کی عمر مل گئی، 60 سال کی زندگی مل گئی، ایسے شخص کے لیے اللہ رب العالمین کے پاس اب کوئی حجت باقی نہ رہی۔ وہی کہا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تمہیں وہ زندگی، اتنی زندگی نہیں دی تھی اور وہ عمر نہیں دی تھی جو عمر کے نصیحت حاصل کرنے اور توبہ و استغفار کے لیے کافی تھی۔ یہ حسرتیں آئیں گی کس کے حق میں؟ جو بے ایمان اور بے عمل ہوں گے ان کے حق میں یہ حسرتیں آئیں گی۔ اس لئے محترم بھائیو، ہمیں چاہیے، مجھے چاہیے، آپ کو چاہیے کہ زندگی میں عملی میدان میں آگے بڑھیں۔ یہی پیغام دینے کے لیے یہ ماہ مبارک ہر 11 مہینوں بعد لوٹ کر بار بار آتا ہے۔ یقیناً ہم سب بشر ہیں، ہم سب گنہگار ہیں، ہم سے یقیناً گناہ ہو جاتے ہیں، ہم سے یقیناً کوتاہیاں ہو جاتی ہیں،
ہم سے یقیناً خطائیں ہو جاتی ہیں، لیکن جب بھی گناہ ہو جائے، خطائیں ہو جائیں، اللہ رب العالمین کی جناب میں تب تب توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ توبہ کر کے نیکی کے میدان میں جس قدر آگے بڑھ سکتے ہیں ہم سب کو بڑھنا چاہیے۔ اللہ نے کہا سورۃ توبہ میں، وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم، کہا کہ کچھ اس کے بندے ایسے ہیں جنہیں اپنے گنہگار ہونے کا اقرار ہے، جنہیں اپنے گنہگار ہونے کا اعتراف ہے، خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا، انہوں نے زندگی میں اچھے اعمال بھی کیے ہیں، برے اعمال بھی کیے ہیں، لیکن ندامت ہے اور اعتراف ہے، عسى الله ان يتوب عليهم، یقین ہے، عین ممکن ہے کہ اللہ انہیں معاف کر دے اور ان کی توبہ قبول کر لے۔ تو ہمارا رب بہت معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا ہے۔ شرط یہ ہے کہ مجھ سے اور آپ سے ندامت کا اظہار ہو جب بھی غلطی ہو جائے، جب بھی گناہ ہو جائے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ راوی ہیں، پیارے نبی کہتے ہیں کہ میں سویا ہوا تھا، دو فرشتے میرے پاس آئے، دونوں مجھے لے گئے، خواب کا مشاہدہ، کہا کہ دونوں مجھے لے گئے ایک نیا شہر، ایک ایسا شہر جو سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنا ہوا ہے۔ فرشتوں نے کہا محمد یہ جنت عدن ہے، عدن کی جنت ہے۔ پیارے نبی کہتے ہیں پھر تھوڑا آگے بڑھے تو دیکھا کچھ لوگ آئے ایسے ہیں کہ ان کا آدھا جسم بہت پیارا اور حسین و جمیل اور باقی آدھا جسم بہت ڈراؤنی اور بھیانک، آدھا جسم ان کا حسین و جمیل اور باقی آدھا جسم بھیانک ڈراؤنی۔ پیارے نبی کہتے ہیں میرے ساتھ جو دو فرشتے تھے انہوں نے ان لوگوں سے کہا جاؤ اس نہر میں غوطہ لگا کے آؤ۔ یہ سارے لوگ گئے جن کا آدھا وجود حسین و جمیل اور آدھا وجود بالکل قبی اور بدشکل، سیدھے گئے اور ایک نہر میں غوطہ لگا کے آئے۔ جیسے ہی غوطہ لگا کے آئے ان کا سارا وجود حسین و جمیل ہو گیا، سارا وجود حسین و جمیل ہو گیا، سارا جسم خوبصورت ہو گیا۔ پیارے نبی کہتے ہیں میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ فرشتوں نے کہا کہ محمد یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زندگی میں اچھائیاں بھی کیں اور اچھائیوں کے ساتھ بہت سارے گناہ بھی کیے، رب العزت نے اپنے فضل و کرم سے انہیں معاف کر دیا ہے، اپنے فضل و کرم سے انہیں درگزر کر دیا ہے، تجاوز اللہ عنہم۔ یہی ہے کہ وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا، یہ مغفرت، یہ بخشش کسے ملے گی؟ جن کے اندر احساس ندامت ہو، احساس شرمندگی ہو، خود کے گنہگار اور خطاکار ہونے کا احساس اور اعتراف ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی خطاؤں، اپنی غفلتوں، اپنی سستیوں اور اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کرتے ہوئے صدق دل سے اللہ کی جانب رجوع ہوں اور عمل صالح کے میدان میں آگے بڑھیں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم اس ماہ مبارک میں مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو رب العزت اپنی عملی زندگی کو خوب سے خوب سدھارنے اور سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمارا اور آپ کا شمار ان خوش نصیب بندوں میں فرمائے جن کی اس ماہ مبارک میں مغفرت ہوتی ہو، جن پر اس ماہ مبارک میں اللہ کا فیضان رحمت ہوتا ہو۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم۔